السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أعطاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وصار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، فاتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني في الله وأخواتي، میرے دینی بھائیوں اور پردہ نشین سننے والی میری بہنوں، فتقوا اللہ یا ایوہ المسلمون، اللہ سے ڈرو مسلمانوں، بفعل ما یرضیہ من الطاعات و ترک ما یغضبہ من المحرمات، اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرتے ہوئے اسے راضی کر لو اور بچو ان کاموں سے جن سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں. وَعَلَمُوا عِبَادَ اللَّهِ إِنَّ عِزِّ الْعَبْدِ فِي عُبُودِيَتِ لِرَبِّهِ عَزَّ وَجَلْ، جان لو اللہ کے بندو کہ انسان کی عزت اور اس کا شرف اور اس کا وقار اللہ تعالیٰ کی عبودیت بجا لانے میں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک اللہ کی عبادت کرنے میں ہے اور شرک سے بچنے میں ہے. وَقُوَّةِ الْمُسْلِمِ فِي تَوَكُّلِهِ عَلَى مَوْلَاهُ، اور ایک مسلمان کی قوت اس میں ہے کہ وہ اللہ پر توکل کرے. وغناہ فی مداومت الدعاء یرفع حاجاته کلھا الی اللہ تعالی، اور بندے کی غنا، بندے کی جو ہے مال اور بندے کی غنا، یعنی اس میں ہے کہ وہ مداومہ یعنی ہمیشہ اللہ تعالی سے دعا کرتے رہے. یرفع حاجاته کلھا الی اللہ تعالی، اور اپنی تمام حاجتوں کو اور اپنی تمام ضروریات کو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرے. وہ فلاح ہی فی احسان ہی لصلاتی ہی، اور بندے کی فلاح، بندے کی کامیابی اس میں ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ احسان کرے، اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ احسان جو ہے اس کی نماز پڑھنا ہے. وہ حسن عاقبتی فی تقواہ لرب العالمین، اور بندے کی عاقبت سنورنا، بندے کی آخرت میں کامیابی اس لیے ہے کہ وہ اسی میں ہوگی کہ وہ اللہ تعالیٰ سے اپنے رب سے ڈرے گا اور اس کا تقوی اختیار کرے گا. وہ انشراح صدر ہی و سرور ہی فی بر الوالدین و صلۃ الارحام و الاحسان الی خلقی، اور بندے کے انشراح صدر، اس کی دل کی تمانیت اور دل کا سکون اس میں ہے کہ وہ اپنے والدین کی اطاعت و فرمانبرداری کرے. صلۃ الارحام، اپنے اقارب اور اپنے قریب کے لوگوں سے مواصلہ جاری رکھے اور ان سے اچھے برے میں ان سے ٹچ میں رہے اور صلۃ الارحام کا معاملہ کرے. والاحسان الی الخلق، اور اللہ کی جو خلق ہے ان پر احسان کرے. وتمانینۃ القلب فی اکثار من الذکر المنعم حل جل وعلا وانتظام امور الانسان واستقامت احواله باخذ الاسباب المشروعہ وترک اسباب المحرمہ، اور دل کی تمانیت اسی میں ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرے اور اپنے امور اور اپنے تمام کاموں کا انتظام استقامت سے کرتے رہے، اور مشروع چیزیں جو ہے شریعت کے اندر جو اللہ تعالیٰ ہمیں مباح رکھے ہیں
اور شریعت میں جو جس کی اجازت ہے وہ کریں محرمات سے بچتے ہوئے۔ وما تفویض الامور کلھا للخالق المدبر سبحانہ و تعالی، اور اپنے تمام کاموں کا جو ہے رجوع اللہ تعالی کی طرف کرے اور اپنے تمام کاموں کو اللہ تعالی کی طرف سونپ دے، اچھا بھی ہوگا تو اللہ تعالی کی طرف سے، برا بھی ہوگا تو اللہ تعالی کی طرف سے۔ ہر وہ چیز توکل کو زیادہ سے زیادہ بڑھائے اللہ تعالی کے لیے۔ تفویض الامور کلھا للخالق المدبر سبحانہ و تعالی و انجاز الاعمال فی اوقاتها بلا تاخر ولا قصر، اور اپنی عبادتیں اور اللہ تعالی کے اوامر تمام کو انجام لات بجا لاتے رہے اپنے اوقات پر بغیر کسی تاخیر کے اور بغیر کسی سستی کے۔ وہ خسران العبد، اور بندے کا خسارہ اور اس کا نقصان اس میں ہے کہ فی رکونی الی الدنیا، وہ خسران العبد و خذلانہ فی رکونی الی الدنیا، بندے کا خسارہ اور بندے کا جو ہے نا نقصان اس میں ہے کہ وہ دنیا میں منہمک ہو جائے، دنیا میں گھس جائے، وہ رضا بہا اور دنیا سے راضی رہے، وہ نسیان الآخرہ اور آخرت کو بھول جائے، والاعراضی ان عبودیتی الرب جل وعلا، اور اللہ تعالیٰ کی عبادت سے اعراض کرے، منہ پھیر لے۔ جیسا کہ آج ہمارے مسلمان بڑے بڑے مسائل بھی ہونے کے بعد، بڑی بڑی بیماریاں بھی آنے کے بعد، لوگوں کے بار بار جگانے کے بعد بھی نمازوں کی پابندی نہیں کر رہے لوگ۔ بڑے بڑے محلے ہیں، بڑے بڑے شہر ہیں جس میں مساجد ہے، ہر مسجد کے اندر دو تین چار پانچ، زیادہ سے زیادہ سب سے بڑی مسجد ہے تو ایک صفاتی، ورنہ اکثر لوگ سو رہے ہیں۔ تو یہ حال ہے مسلمانوں کا۔ تو کہتے ہیں کہ والاعراض عن عبودیت رب، اعراض اللہ تعالیٰ کی عبادت سے اعراض کرنا، یہی تو اعراض ہے۔ قال اللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ان الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون اولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون، فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ، بے شک وہ لوگ جو ہماری ملاقات سے ہمارے پاس، لقاء الى رب، مرنے کے بعد پھر دوبارہ اٹھائے جانا، اور اچھے برے اعمال کا حساب کا یقین نہیں رکھتے لوگ، ورضوا بالحياة الدنيا، اور وہ لوگ دنیا کی زندگی میں راضی رہیں، ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها، اور دنیا کی حالات میں، دنیا میں جو ہے نا اطمینان سے رہیں، والذین هم عن آیاتنا غافلون، اور وہ لوگ جو ہماری آیتوں سے غافل ہیں۔ جیسے کہ آج ہم جو مسائل سے گزر رہے ہیں، لاک ڈاؤن، بیماریاں، اور جو ہے کرونا وغیرہ سے، بہت بڑی اللہ تعالیٰ کی آیات، من آیات اللہ ہے، اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے بہت بڑی نشانی ہے۔ اس سے ہم کو یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی کسی کو بھی کبھی بھی پکڑ سکتا ہے، کبھی بھی موت سے دوچار ہو سکتا ہے۔ وہ ان آیتوں کو دیکھنے کے باوجود بھی نہیں سدھر رہے لوگ۔ فرماتے ہیں والذین هم عن آیاتنا غافلون، وہ لوگ جو ہماری آیتوں سے، ہماری نشانیوں سے غافل ہیں، اولئک مأواهم النار، ان کا ماوا، ان کا جو ہے نا رجوع اور ان کا انجام جو ہے جہنم ہوگا۔ مأواهم النار بما كانوا يكسبون۔ وقال اللہ تعالی، اللہ تعالی فرماتے ہیں سورہ سجدے میں، ومن اظلم ممن ذکر بآیات ربه ثم اعرض عنها انا من المجرمین منتقمون، اس سے زیادہ ظالم کون شخص ہو سکتا ہے جس کے پاس اللہ تعالی کی آیتیں اور اللہ تعالی کی نشانیاں اور اللہ تعالی کا ذکر کیا جائے، اس کے بعد پھر وہ، ثم اعرض عنها، اس کے بعد وہ اعراض کرتا ہے اور اس کو ٹھکرا دیتا ہے، انا من المجرمین منتقمون، اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ ہمارے مجرموں کو انتقام لیں گے ہمارے ان کے ساتھ، کیونکہ سب سے بڑا ان کا جو قصور ہے دنیا میں شرک کرنا ہے، ان الشرک لظلم عظیم۔ وقد جعل اللہ لکم عبرا فی الامم الماضیہ والقرون الخالیہ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ سابق کی اممیں تمہارے لیے ایک عبرت ہیں، اور فقد اتاہم اللہ تعالی طول الاعمار، اللہ تعالیٰ نے انہیں کیا نہیں دیا تھا، ہر چیز دیا تھا، طول الاعمار دیا، 500 سال، 600 سال، 700 سال، 800 سال، حتیٰ کہ 900 سال، 950 سال بھی ہمارے پاس اثر ہے کہ احادیث کے اندر وارد ہے کہ 950 سال بھی عمر ایک کی گزری ہے۔ ایک نبی تھے، ان کی 950 سال انہوں نے اپنی قوم کے اندر دعوت کا کام کیا ہے، تو اندازہ لگائیے ان کی عمر کتنی ہوگی۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فقد آتاہم اللہ تعالی طول الاعمار، بڑی بڑی عمریں دیا تھا ان کو، وہ جرت من
تحتهم الانہار، اور ان کی سلطنت میں سے اور ان کے قبضے قدرت میں جو ان کے جو شہر تھے اس میں بڑی بڑی نہریں بہ رہی تھیں، اس میں ہر وہ قسم کی خیر تھا اس کے اندر. وشیدو قصور، انہوں نے اس کے اندر بڑے بڑے محلات بنائے، بڑے بڑے ایسے محلات بنائے. دیکھیے آپ اسپنکس جو ہے اس مصر کا، مصر کے جو پیرامڈس ہیں وہ ہمارے پاس مثال ہے کہ کیسے کیسے بڑے بڑے پیرامڈس، بڑے بڑے قصور بنائے ہیں. دور کیوں جا رہے ہیں آپ، وہ تو ہزاروں سال پہلے کی بات ہے. آج ہم ہماری زندگی میں دیکھتے ہیں یہ صدام حسین، یہ معمر قدافی، یہ بڑے بڑے رؤسا دول جو تھے ان کا کیا حال تھا. بڑی بڑی ایسی ان کے پاس اسٹیمریں تھیں، ساری دنیا کے تمام آسائش و آلائش اس کے اندر تھے. ان کے بڑے بڑے ایسے محلات تھے، کئی سرنگیں تھیں اس کے اندر دشمن سے بچ کے نکلنے کے لیے بنائے تھے وہ لوگ، لیکن جو جس تخطیط سے، جس پلاننگ سے بنائے وہ کامیاب نہیں ہوئی. وہ معمر قذافی تو کہتا تھا جردان جردان جردان، جو اللہ تعالیٰ کی نیک بندے تھے ان کو کہتا تھا کہ جردان جردان، یعنی موہری کے چوہے ہیں، لیکن اس کی موت بھی موہری میں ہوئی ہے. تو بولنے کا مطلب یہ ہے کہ اخوان، کہ اللہ تعالیٰ ان کو بڑی بڑی اعمار، بڑی بڑی عمریں دیا تھا. وہ جرت من تحتم الانہار و شید القصور، بڑے بڑے محلات بنائے تھے وہ لوگ. وہ بن الامصار و متعو بقوت الابدانی والاسماعی والابصار، بڑے بڑے ان کے جسم تھے، مضبوط توانا تھے. آج تو تم کچھ بھی نہیں ہے، لیکن بڑی بڑی ان کے جو ہے نا بدن تھے، لیکن اللہ تعالیٰ تمام دیا ان کو. ومکن لہم فی الارض، اور ان کو اللہ تعالیٰ زمین میں تمکنت دیا تھا. وسخر لہم الاسباب، اور تمام قسم کے اسباب ان کو دیا تھا اللہ تعالیٰ. فما اغنا عنہم ما کانوا فیہ من القوہ والنعیم، کوئی چیز ان کے کام نہیں آ سکی. جب موت آ گئی ان کے پاس تو عاجز بن گئے اور وہ چلے گئے. بلا دفعت عنہم الاموال والاولاد، نہ تو ان کا کوئی مال کام آیا، نہ تو ان کی اولاد کام آئی. واعلموا، جان لو، ان الاجتماع الخیر کلہ فی عبادت اللہ، تمام چیزوں کی خیر کی تمام چیزیں جو ہے نا اللہ تعالیٰ کی عبادت میں پنہا ہیں. تمام چیز اگر آدمی کو مل رہی ہے تو سمجھنا کہ اس کو اللہ تعالیٰ کی عبادت کی توفیق مل رہی ہے، تو سمجھنا کہ اس کو تمام چیز مل گئی. واعلموا ان الاجتماع الخیر کلہ فی عبادت اللہ وحدہ لا شریک لہ علی ما وافق سنت اللہ ورسولہ، اور تمام عبادتیں اس کا دار و مدار کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، اتباع سنت کے اندر ہے. اگر اتباع سنت کے مطابق ہے وہ تمام چیزیں تو احسن، ورنہ اتباع سنت سے نہیں ہے اگر وہ تمام چیز مردود ہے. وہ مال اخلاصی، اس کے بعد کیا ہے؟ اس کے اتباع سنت ہونے کے باوجود بھی اخلاص ضروری ہے. اگر آدمی اپنے آپ کو بڑا سے بڑا میں موحد ہوں بول لیا اور تمام چیز، لیکن اس کے پاس اخلاص نہیں ہے اور ریا ہے، تو وہ بھی اس کے عمل چلے گئے. مال اخلاصی وہ محبت اللہ تعالیٰ، اخلاص اور اللہ تعالیٰ کی محبت کے ساتھ ہونا. وہ محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے ساتھ ہونا. فذکر اللہ العظیم الجلیل یذکرکم واشکروہ علی نعمہ یزیدکم ولذکر اللہ اکبر واللہ یعلم ما تصنعون. الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونظيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل المجاهدين في كل مكان، اللهم صل المجاهدين في بلاد الرافدين، اللهم صل المجاهدين في بلاد الشام، اللهم صل المجاهدين في بلاد الجزيرة العربية، اللهم صل المجاهدين في جميع أنحاء العالم يا رب العالمين. اللهم أهلك الكفرة والمشركين وأعداءك وأعداء الدين، اللهم عليك بجميع التواغيت، اللهم
اللهم يا ربي إنهم قتلوا المسلمين وبغوا في الأرض، اللهم اقتلهم أشد الهلاكة، اللهم انتقم منهم أشد الانتقام، اللهم ضيقهم كل المضايقة يا رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.